बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद आलिजा खान। इस वक्त मैं इस्लामाबाद कचहरी के बाहर मौजूद हूँ। ये वो जगह है जहाँ पर एग्जैक्टली आज खुदकुश धमाका हुआ है और मेरे कैमरामैन जूम करके आपको दिखाएंगे। ये सारा एरिया कॉर्डन ऑफ कर लिया गया है। 12 अफराद शहीद जबकि 27 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। नादरा की टीम है, बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड भी पहुंचा है, स्निफिंग डॉग्स पहुंचे हैं और इस पूरे एरिया का सर्च ऑपरेशन किया गया है। सीसीटीवी फुटेजेस और जो भी मुयस्सर मामलात हैं उनका एनालिसिस किया जाएगा। वज़ीर दाखिला यहाँ पर पहुँचे, IG इस्लामाबाद पहुँचे, चीफ कमिश्नर पहुँचे और वज़ीर दाखिला ने गुफ्तगू करते हुए कहा है कि हम इस मामले को बहुत गौर से देख रहे हैं और जो भी इसमें मुलविस होगा उसको इसका खुमियाजा भुगतना पड़ेगा। वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ ने वज़ीर दाखिला से और IG इस्लामाबाद से रिपोर्ट भी तलब कर ली है। मैं चाहूँगा एक दफ़ा आप डिटेल में देखें। ये वो गाड़ी है जो शदीद मुतासिर हुई और जब इस पे आग लगी हुई थी तो इब्तदाई तौर पर ये कहा गया कि ये सिलेंडर धमाका था, लेकिन अब खुदकुश धमाका है और अब आप देख सकते हैं कि इसका बगौर जायज़ा लिया जा रहा है। और ये वो गाड़ी है पुलिस की जो मुतासिर हुई है और वो बाइक है जिसके बारे में कहा जा रहा है कि गालिबन इस बाइक पर खुदकुश हमलावर सवार था जो काफ़ी देर यहाँ पर खड़ा रहा और वो अंदर नहीं जा सका इस्लामाबाद कचहरी के और उसको फिर बाहर ही अपने आप को खुदकुश धमाके से उड़ाना पड़ा। और ख़ुद अल्लाह ताला का शुक्र है कि जो खुदकुश हमलावर था वो इस्लामाबाद कचहरी के अंदर दाखिल होने में नाकाम रहा, क्योंकि यहाँ पर शदीद रश होता है, साइलिन होते हैं, वकला होते हैं, जजेस होते हैं। अगर वो अंदर दाखिल होने में कामयाब हो जाता तो भारी नुकसान हो सकता था, मज़ीद शहादतें हो सकती थीं। जैसे ही धमाका हुआ है उसके फ़ौरन बाद इस्लामाबाद कचहरी को खाली करवा लिया गया, वकला से, साइलिन से और जजेस को अक़बी दरवाज़े से रवाना किया गया। इस वक्त आप देख सकते हैं कानून नाफिज करने वाले इदारे यहाँ पर मौजूद हैं। ये वो गाड़ी है जिसका बगौर जायज़ा लिया जा रहा है और इसके अलावा जो नादरा की टीम है, बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड की टीम है, वो जाए वकुआ से शवाहिद इकट्ठे कर रही है और पिम्स अस्पताल से अब तक की कन्फर्मेशन के मुताबिक 12 अफराद शहीद हुए हैं, 27 अफराद ज़ख्मी हैं और अब फितना खारिज और अफगान स्पॉन्सर टेररिस्ट इसको ISPR जो सिक्योरिटीज़ रहे हैं उन्होंने कंफर्म किया है, उनकी जानिब से ये धमाका किया गया, इंतहाई अफसोसनाक है। ये रिपोर्ट है, ये सूरत हाल है। इलाके कॉर्डन ऑफ किया गया है और यहाँ पर किसी भी गैर मुतल्लिका शख्स को आने की इजाज़त नहीं है। तो जाए वकुआ से हम आपको रिपोर्ट करते रहेंगे। धमाका तो हो गया, 12 लोग शहीद हो गए, इतना बड़ा सिक्योरिटी लैप्स नहीं है। मैं चाहूँगा आप हम जरा दिखा भी दें कि ये कचहरी है, उसके साथ जुडिशल कॉम्प्लेक्स है, साथ ही कमिश्नर ऑफिस है, DC ऑफिस है। इतने हसास इलाके में वो आकर दहशतगर्द कार्रवाई कर जाते हैं, तो हमारी सिक्योरिटी नाफिज करने वाले इदारे सोए हुए थे। देखिए अलीजा भाई, आपने बात बिल्कुल ज़बरदस्त की है, लेकिन मैं जो कानून नाफिज करने वाले इदारों के जो एहलकार हैं, मैं समझता हूँ उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त इकदाम उठाया है। देखिए, जब आपके दुश्मन ने आप पे वार करना है, उससे हमेशा फुल प्रूफ प्लानिंग करनी है और उसके बाद आप पे वार करना है। इस वक्त आपको पता है कि रावलपिंडी स्टेडियम में इंटरनेशनल टीम आई हुई है, श्रीलंका का मैच जारी है, लेकिन अंदाजा करें कि ब्लास्ट होने के बावजूद भी अभी तक तमाम चीज़ें कंट्रोल में है। तो इसका मतलब है कि सिक्योरिटी फुल प्रूफ थी और वो मैच भी मुतासिर नहीं हुआ। अगर वो मैच मुतासिर हो जाता, ये वही श्रीलंकन टीम है जो इससे पहले लाहौर में हुआ ब्लास्ट, और आपको पता है कि कितने अरसे तक जो इंटरनेशनल टीम्स है वो हमारे पाकिस्तान में नहीं आई, हमारे खेल के मैदान जो है वो वीरान रहे और उसके बाद काफ़ी हमें जो है वो जद्दोजहद करनी पड़ी। बहुत सारे जो इंटरनेशनल टूर्स है वो करने पड़े, मिन्नतें करनी पड़ी कि यार टीम आए और आके हमारे पाकिस्तान में खेले। लेकिन जो ब्लास्ट हुआ है यहाँ पर, ब्लास्ट में सबसे बड़ी जो मैं समझता हूँ कि कामयाबी ये थी कि वो अंदर दाखिल नहीं हो सका। ये कानून नाफिज करने वाले इदारों की बड़ी मैं समझता हूँ। आप बता भी थे इस्लामाबाद कचहरी के गेट के बाहर हुआ, थोड़े से सिचुएशन भी एक्सप्लेन करते हैं। देखिए, जो सूरत हाल है, 12:39 पर ये ब्लास्ट हुआ है और इसमें अब तक 12 अफराद जो है वो जांबाग हो गए हैं और 30 अफराद जो वो जख्मी हैं, जिनमें 5 की हालत जो वो तशवीशनाक है। 12:39 पर यह ब्लास्ट हुआ और जो बताया जा रहा था कि ये गाड़ी में सिलेंडर ब्लास्ट है और इसमें तकरीबन कोई 5 अफराद की लाशें उसी वक्त मौके पर मौजूद थी। लेकिन जो खुदकुश धमाका था, 3 दहशतगर्दों का बताया जा रहा है कि वो इस सारी दहशतगर्दाना सरगर्मियों में मुलविस थे, जिनके जिस्मानी अज़ा। ये भी बताया जा रहा है कि वो बाइक पे बारूदी मवाद नस था, वो गाड़ी से टकराया और फिर गाड़ी में भी धमाका हुआ, ऐसा है। देखिए, अभी चूंकि कानून नाफिज करने वाले इदारों के जो एहलकार हैं वो इस वक्त तहकीकात कर रहे हैं, लेकिन जो इतलात हम तक पहुंची है, जो हमें मौसूल नहीं है, वो ये बताया जा रहा है कि जो गाड़ी थी, गाड़ी के अंदर ये बारूदी मवाद जो है ये मौजूद था और
اس کے اندر جو لوگ موجود تھے وہ اس بتائیں ذرا، آپ یہاں پر موجود تھے، وکلا کچھ اور کہہ رہے ہیں لیکن نہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ گاڑی میں موجود نہیں تھا کہ یہ سلنڈر بلاسٹ نہیں ہے، کیونکہ ابتدائی طور پہ تو یہی بتایا جا رہا تھا کہ یہ سلنڈر بلاسٹ ہے، لیکن قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں نے بتایا کہ یہ خودکش دھماکہ تھا، یہ سلنڈر بلاسٹ نہیں تھا، چونکہ ابتدائی تحقیقات کے مطابق جو ہے وہ گاڑی کو فوراً سے آگ لگی، اور جو ہمارے ذرائع نے بتایا، انہوں نے یہ بتایا کہ یہ بارودی مواد جو ہے یہ اس گاڑی کے اندر موجود تھا، اسی بارودی مواد کو گاڑی کے اندر جو لوگ موجود تھے انہوں نے اس کچہری کے اندر لے کر جانا تھا، اور یہ باہر پارکنگ میں یہ بلاسٹ ہوا، اور اس میں جو اسلام آباد پولیس کے جو جوان ہیں وہ بھی شہید ہوئے ہیں۔ محسن نقوی صاحب خود یہاں پر پہنچے ہیں، اس کے ساتھ جو سیکٹری داخلہ ہیں، آئی جی اسلام آباد ہے، چیف کمشنر اسلام آباد ہے، وہ خود یہاں پر پہنچے ہیں۔ وزیر اعظم نے معاملے پر نوٹس لے لی ہے، تمام جو چیزیں ہیں، تمام پہلوؤں سے تحقیقاتی رپورٹ جو وہ انہوں نے طلب کر لی ہے۔ زخمی جو وہ اس وقت اسپتال کے اندر موجود ہے، قانون نافذ کرنے والے اداروں نے جو سارا علاقہ ہے اسے مکمل طور پر جو وہ سیل کر دیا ہے، کچہری کو خالی کروا لیا گیا ہے، اس کے ساتھ جو ڈی سی آفس ہے، ڈی سی آفس کے بھی تمام دفاتر جو ہے وہ خالی کروا لیے گئے ہیں۔ ابھی یہ تحقیقات ہونے کے بعد پتہ چلے گی کہ کتنا بارودی مواد جو ہے وہ اس دھماکے کے اندر جو وہ استعمال کیا جانا تھا اور ان کا اصل ہدف تھا کیا، لیکن جو ابتدائی تحقیقات میں بتایا گیا کہ اصل ہدف تھا ان کا کہ کچہری کے اندر جانا، کیونکہ سائلین بڑی تعداد جو موجود تھے، اور عموماً آپ دیکھتے ہیں کہ عدالتوں میں وہاں پر ملزمان جو ان کو پیش کیا جاتا ہے، سائلین وہاں پر آتی ہیں، ججز وہاں پر موجود ہیں، تو بہت ساری یہاں پر ہم نے دیکھا کہ شہریوں کی ایک بڑی تعداد ہوتی ہے، تو شاید ان کا یہ ٹارگٹ تھا کہ وہ یہ دہشت گردی کی یہ کارروائی کچہری کے اندر کرتے، اور شاید اگر یہ کچہری کے اندر خدا نخواستہ ہو جاتا تو شاید اس سے زیادہ نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ مجھے لاسٹلی یہ بتا دیجئے کہ کل ہندوستان میں بھی ایک دھماکہ ہوا ہے، اس کو سلنڈر دھماکہ کہا گیا، آپ سمجھتے ہیں کہ ہندوستان نے مکروہ حرکت کرتے ہوئے اس کا بدلہ لیا؟ دیکھیں، ہندوستان نے ہمیشہ چھپ کر وار کرنے کی کوشش کی ہے، اور پاکستان کی جو مسلح افواج ہے انہوں نے ہمیشہ دہشت گردی کے خلاف جو جنگ ہے اس میں اول دستے کا کردار ادا کیا ہے، لیکن ہمارے لیے المیہ یہ، ہمارے لیے افسوس کا مقام یہ ہے کہ ہمارا جو پڑوسی ملک ہے افغانستان، بزدل بھی ہے، بے شرم بھی ہے ہندوستان، اور ہندوستان میں دیکھیں جب سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ غیر قانونی افغان باشندوں کو پاکستان کی سرزمین سے بے دخل کرنے کا عمل شروع ہوا، اس کے بعد سے اس طرح کی جو کاروائیاں ہیں وہ شروع ہوئی ہیں، پاکستان کے اوپر الزامات بھی لگائے جاتے رہے، لیکن مسلح افواج جس طرح ڈٹ کر کھڑی ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ اس سے پہلے بھارت نے پاکستان کے اوپر اٹیک کیا تو اس کو منہ کی کھانی پڑی۔ یہ ہمارا جو دشمن ہے یہ ہمیشہ ہم پر چھپ کر وار کرتا ہے، کبھی یہ سامنے آ کر آنے کی کوشش نہیں کرے گا، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ افغانستان کے سپانسرڈ جو ایک پراکسی وار ہے اس کے جو دہشت گرد ہیں وہ پاکستان کے اندر اس طرح کی کاروائیاں کر رہی ہیں کہ پاکستان کا امن جو ہے اسے تباہ کیا جا سکے۔ پاکستان کے اندر جو اس وقت موجودہ صورتحال ہے، آپ دیکھیں کہ عالمی میڈیا اس کے اوپر بات کرنے کے لیے تیار ہے، عالمی دنیا اس کے اوپر بات کر رہی ہے کہ پاکستان کے حالات جس کے اوپر ہمیشہ افغانستان یا بھارت یا دیگر جو ممالک تھے جو نہیں چاہتے کہ پاکستان کے اندر ترقی ہو، انہوں نے ہمیشہ پاکستان کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت تمام مسلح افواج، تمام قانون نافذ کرنے والے اداروں کے جو اہلکار ہیں وہ چپے چپے کی حفاظت کرنا جانتے ہیں، تو اس طرح کی جو بزدلانہ کاروائیاں ہیں وہ کبھی بھی نہ ہمارے حوصلے پست کر سکتے ہیں، نہ اس قوم کے حوصلے پست کر سکتے ہیں، نہ مسلح افواج کے حوصلے پست کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، حافظ عثمان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کی گفتگو آپ نے سنی۔ ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس علاقے کو کارڈن آف کیا ہوا ہے، سیکیورٹی نافذ کرنے والے اداروں کی جانب سے علاقے کو حصار میں لیا گیا ہے، بم ڈسپوزل اسکواڈ بھی موقع پر موجود ہے اور ایریا کو کلیئر کیا جا رہا ہے، اور جو سنیفنگ ڈاگز ہیں وہ بھی یہاں پر لائے گئے ہیں، اس کے علاوہ خاردار تار لگا کے، اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ایک طرح سے ایک بار کھڑی کی گئی ہے اور اس علاقے کو بالکل سیل کیا گیا ہے۔ تو افسوسناک واقعہ ہے، وزیر اعظم نے نوٹس لیتے ہوئے انکوائری کا حکم دیا ہے، وفاقی وزیر داخلہ اور آئی جی اسلام آباد سے رپورٹ بھی طلب کر لی ہے، اور المیہ یہ ہے کہ جو ہمارے دونوں ہمسائے ممالک ہیں، افغانستان ہے یا ہندوستان ہے، دونوں بزدل بھی ہیں، دونوں بے شرم بھی ہیں، اور افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ افغانستان جس کے ساتھ پاکستان نے دہائیوں تک اتنی حسن سلوک کے ساتھ پیش آیا، اتنے اچھے طریقے سے ان کو یہاں پر رکھا، لیکن انہوں نے اس کا ریگارڈ نہیں کیا۔ جب سے افغانستان کے لوگوں کو یہاں سے بے دخلی کا عمل شروع ہوا ہے، یہاں سے نکالا جا رہا ہے، اور تب سے وہ اس بات کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ وہ ان کی سرزمین سے پاکستان پر دہشت گردی ہو رہی ہے۔ تو ناظرین، یہ معاملات ہیں، ادھر ہم پہنچے ہیں اسلام آباد کچہری کے باہر، وزیر داخلہ، آئی جی اسلام آباد اور کمشنر اسلام آباد نے پریس کانفرنس کی ہے، وزیر اعظم نے رپورٹ طلب کر لی ہے، اور یہاں سے ہم آپ کو رپورٹ کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔